सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर के लिए बेहतर सोचें और दोबारा यहाँ मिल बैठना तेरे वो मकबूल ठहरे। कोई ऐसी बात, कोई ऐसा काम ना हो। Minority rights have carefully received the proposed Christian Family Laws Bill 2026 and hereby adopt the following resolutions. Recognizing the constitutional rights of religious minorities guaranteed under the Constitution of Pakistan. Second, the importance of legal certainty, family stability, religious freedom, and equal protection before law. Third, the need for meaningful consultation with Christian stakeholders on matters affecting Christian personal laws. मूसा 40 साल के बाद उनको ख्याल आया कि मैं इस गुलामी में नहीं रहूंगा, मैं अपनी कौम को गुलाम नहीं रहने दूंगा। तो उन्होंने अपने ओहदे, अपने खजाने, अपने इख्तियारात को छोड़कर और वो जो उस वक्त का जो बादशाह था, वो सारा उसका जो प्रेशर था उसको छोड़ा और अपनी कौम के लिए मैदान में आ गए। मारिया शहबाज का केस हमारे चर्च में भी एड्रेस हुआ और वहां भी हम लोगों ने बात की। हमारी पूरी जो कंसर्न है कि व्हाई ओनली माइनॉरिटी गर्ल्स आर मजहबी तब्दीली मजहब के लिए होती हैं, और अभी किसी भाई ने बात की क्यों नहीं मर्दों को कहा जाता, व्हाई गर्ल्स ओनली। तो ये हमारे लिए क्या है। और मेरे भाई ने बात की कि हमारे ये एजुकेशन में होना चाहिए, क्योंकि मेरा ताल्लुक एजुकेशन से भी है। तो हमें ऐसी नशिस्तें उनके साथ भी करना है जो लॉ मेकर हैं, जो मुल्क का तालीमी निज़ाम चला रहे हैं, जो करिकुलम बना रहे हैं, कि ऐसे सारे जो लोग हैं उनको इकट्ठा करें और अपना करिकुलम ऐसे बनाएं जहां पर टॉलरेंस हो, जहां पर हम करें। कायदे आजम की वो तकरीर 11 अगस्त की याद रखें कि जहां उसने कहा कि यू आर फ्री टू वर्शिप टू योर प्लेसेस, और स्टेट का नथिंग टू डू विद रिलीजन, ये होना चाहिए। और मेरे ख्याल में हमारे ऊपर कोई भी ऐसा कानून जो है वो नहीं लागू होना चाहिए जो हमारे लिए डर और फिक्र की हो। देखें जी, ये आज जो नशिस्त थी हमारी, क्योंकि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में, ना सिर्फ पाकिस्तान में, इंटरनेशनली भी इस इशू को एड्रेस किया जा रहा है कि ये मारिया शहबाज नहीं है, ये माइनर बच्चियों की ज़िंदगी का जो है ये इसमें इन्वॉल्व है। अब हमने जब ये जजमेंट पढ़ी, क्योंकि हमारा ताल्लुक शुबा जो है वो वकालत से है और हम कानून के शुबे से वाबस्ता हैं, तो हमने इस जजमेंट को क्रिटिकल एंगल से इसको एनालिसिस किया इसका। तो हमने उस जजमेंट को पढ़ने के बाद ये महसूस किया कि शायद किसी जगह पे हमारे कवानीन को बेहतर होने की ज़रूरत है, और हमने उस सारी जजमेंट्स को पढ़ने के बाद प्रपोजल्स तैयार किए, जिसमें हमने चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट 1929 जो वफाकी है और 2013 का जो है 2013 का जो सिंध चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रेन एक्ट है, उसमें जो प्रपोजल्स हमने दिए हैं, ये वो हमने वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत दोनों को सबमिट किए हैं कि खुदारा ये जो चाइल्ड मैरिज है, अगर ये प्रोहिबिटेड है तो इसके नतीजे में होने वाले कॉन्ट्रैक्ट को भी वॉइड किया जाए। अब ये कानून जो इस वक्त मौजूद है उसमें ये तो कह रहे हैं कि जो चाइल्ड मैरिज जो है वो प्रोहिबिटेड है, चाइल्ड मैरिज हो नहीं सकती, लेकिन फिर कहते हैं कि जो कॉन्ट्रैक्ट हो गया, जो मैरिज है वो वैलिड रहेगी। तो हमने
اس میں پرپوزلز وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو دے دیے ہیں کہ وہ اس کے اوپر قانون سازی کریں تاکہ بچیوں کے مستقبل کو محفوظ بنایا جا سکے. دیکھیں جی یہ کسی ایک کمیونٹی کا نہیں ہے. ونریبل کمیونٹیز جو ہوتی ہیں وہ مائنورٹی کمیونٹیز ہوتی ہیں ہر سوسائٹی میں, لیکن یہ اس سوسائٹی کا اب ایشو ہے. دیکھیں یہ اگر آگ جل رہی ہے یہ ہر گھر تک پہنچے گی. یہ کوئی مت سمجھے کہ یہ صرف اس کمیونٹی تک رہے گی. تو ہم نے یہی جس فورم پہ ہم گئے ہیں ہم نے کہا خدارا اپنے دل پہ ہاتھ رکھیں, پارلیمنٹیرینز کو, گورنمنٹ اتھارٹیز کو. ہم نے یہ کہا ہے کہ اس وقت کی ضرورت ہے, آپ قانون کو تبدیل کریں, اپنی بچیوں کو, اس سوسائٹی کو محفوظ بنائیں, ان درندوں کے ہاتھوں سے بچائیں ان کو. قانون سازی ہوگی تو ہم متعلقہ حکام کے دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں جہاں سے ہمیں انصاف ملنے کی توقع ہوگی. رہ گیا ماریہ شہباز کا, تو ماریہ شہباز کے کیس میں ہم نے ججمنٹ کو دیکھنے کے بعد وہ بھی ہم نے حکومتی اداروں کو جو پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ ہے, پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان کے آفیسز میں جا کے, ان کے مرکز پہ جا کے اپنے پرپوزل دے دیے ہیں. دیکھیے آج یہ بہت اچھی ایک کاوش ہے اور ہم ایڈوکیٹ شہباز صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور یہ یقین دلاتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ فنکشنل آپ کے ساتھ ہے اور ہمارے جو منارٹی رائٹس ہیں, بہت سے ایشوز ہیں, ان کے لیے ہم سب کو مل کے کام کرنا ہے. اور یہی ہمارا مقصد بھی ہونا چاہیے کہ ہم وقت سے پہلے اپنے کاموں کو دیکھیں. اور آج کی یہ جو محفل تھی, آج کی جو میٹنگ تھی, یہ بہت ہی اچھی رہی ہے. ٹھیک ہے, اس میں تمام مکاتب فکر کے لوگوں نے شرکت کی, جس میں وکلا حضرات, سیاسی, مذہبی اور سماجی لوگ تھے. تو ہمارے لیے یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہم اپنے لوگوں کے لیے, منارٹیز کے لیے آواز اٹھائیں اور پاکستان میں رہتے ہوئے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے اچھے مستقبل کا فیصلہ کریں. جہاں پر کرسچن لائر ایسوسی ایشن نے بیٹی ماریہ شہباز کا کیس اس پر بریفنگ دی تھی, تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مائنورٹیز کے لیے ہمیشہ سے انتہائی سافٹ کارنر رہا ہے MQM پاکستان کا. اس کی میں ایک مثال تازہ ترین آپ کو بتاتا ہوں کہ کرسچن لائرز ایسوسی ایشن نے جب اپروچ کیا MQM پاکستان کو کہ ہمیں پارلیمنٹری ہیلپ چاہیے, تو ہمارے چیئرمین ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی بھائی نے فوری طور پر ان کو ویلکم کیا اور بیٹی ماریہ شہباز کے کیس پر بریفنگ لی. اور اس کے بعد کرسچین لائرز ایسوسی ایشن کو پرائم منسٹر پاکستان ان سے ملاقات کا اشارہ دیا اور ان سے کہا گیا کہ ہر ممکن مدد جتنے بھی قومی اسمبلی میں ہماری ارکان ہیں وہ بھی, اور MQM پاکستان صوبے میں بھی جتنے ہماری ارکانی اسمبلی ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں. ہماری پوری پارٹی MQM پاکستان مائنورٹیز کے ساتھ ہے, کرسچنز کے ساتھ ہے, ہموں کے ساتھ ہے. مائنورٹیز کے لیے ہمیشہ سے MQM پاکستان نے کام کیا ہے اور اس کی سادہ مثال آپ کے سامنے.